नाज़रीन किराम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। दोस्तों, सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्विज़ कंपटीशन जारी व सारी है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी पर बनने वाली वीडियो सीरीज जिसका नाम मोहम्मद सबके लिए रहमत है, दाखिला जारी व सारी है। दाखिला का तरीका ये है कि आप हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए सवालात के जवाब देंगे। सवाल करने का तरीका ये है कि सवाल नंबर 1 ABCD, उसका जवाब भी आपको उसी तरीके से देना है। जवाब नंबर 1 ABCD में से जो आपको सही जवाब लगे उसको आप कमेंट बॉक्स में कर दें, या शॉर्ट में अगर जवाब देना चाहे तो 1 लिखें और ABCD में से जो सही है उसको लिख दें, हम समझ जाएंगे। तो दोस्तों, आइए पिछले पार्ट को कुछ रिकैप कर लेते हैं। पिछले पार्ट का कुछ हम खास पहलू पर नज़र डालते हैं, फिर आज छठा पार्ट स्टार्ट होने जा रहा है, उस पर हम चलते हैं। 5वां पार्ट में हमने सुना कि खाना काबा की तामीर अज़्ज़र नौ की गई, लेकिन जब हजर अस्वद को नस्ब करने की बारी आई, हजर अस्वद को जब उसकी जगह पर रखने की बारी आई, तो सारे कबीले आपस में झगड़ने लगे, जंग व जदल में लग गए। आखिरकार एक शख्स ने ये मशवरा दिया कि हम लोग क्यों ना ऐसा करें कि कल जो खाना काबा के दरवाजे से सबसे पहले दाखिल हों उन्हीं को हम अपना हाकिम बना लेंगे। वो जैसा फैसला करेंगे हम उन्हीं के फैसले पर अमल करेंगे, उनके फैसला का हम एहतराम करेंगे। चुनांचे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले उस दरवाजे से दाखिल होते हैं और फिर आपको सारे लोग देखते हैं और कहते हैं हाजा अमीनुन सादिकुन, ये अमीन है और सादिक है, रजीना हाजा, हम इनसे राजी हैं। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैसले से सब राजी हो जाते हैं और आप ऐसा फैसला करते हैं कि एक बहुत बड़ा झगड़ा, बहुत बड़ी जंग टल जाती है। आगे बढ़ने से पहले चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। आपके एक सब्सक्राइब से हमारी हौसला अफजाई होती है और हम फिर इसी तरीके से नए जोश व जज्बा के साथ और वीडियो अपलोड करेंगे। तो आइए आगे बढ़ते हैं। नबूवत से 6 महीने पहले नबूवत की कुछ निशानियां जाहिर होने लगी। रात में सोते तो ख्वाब देखते और जो कुछ देखा होता वैसे ही दिन में जाहिर होता। कभी किसी सहरा और गैर आबाद जगह से गुजर रहे होते तो दरख्त और पत्थर तक आपको सलाम करता और कहता अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, और दरख्त व पत्थर सलाम क्यों ना करे, आप पर अल्लाह और फरिश्ते भी सलामती भेजते हैं। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा, बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम भेजते हैं। लिहाजा मोमिनो तुम भी अपने नबी पर सलाम भेजो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 40 साल से 6 महीने 12 दिन की हो चुकी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 40 साल 6 महीने 12 दिन हो चुकी है। सही कौल के मुताबिक रमज़ान की 21 तारीख है और सोमवार की रात है। गारे हिरा में बैठे इबादत में मशगूल हैं कि अचानक अजीब व गरीब आवाज़ आती है और आवाज़ थी इकरा, पढ़। गारे हिरा की तन्हाई, रात का वक्त है, गैर मानूस आवाज़ और काम भी ऐसा कि आपके बस का रोग नहीं। परेशान है, क्या जवाब दे, समझ में नहीं आता। आपकी ज़बान से निकलता है माँ अना बेकारी, मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ। जी हाँ, पढ़ते लिखते भी कैसे। बचपन में ही माँ बाप और दादा के साया से महरूम हो चुके थे। फिर उसके बाद क्या हुआ, उसने ज़ोर से दबोचा। हज़रत जिब्राइल अमीन ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा
زور سے دبوچا کہ آپ کی قوت نچوڑ دی اور وہی لفظ بولا پڑھو اقرا پڑھو. آپ کہتے ہیں ما انا بقاری میں پڑھا ہوا نہیں ہوں. اس نے دوبارہ پکڑ کر دبوچا اور چھوڑ کر کہا پڑھو. آپ نے کہا ما انا بقاری میں پڑھا ہوا نہیں ہوں. اس نے تیسری بار زور سے دبوچا اور چھوڑ کر کہا اقرا پڑھو. اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم. پڑھو اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا انسان کو خون کے پھٹک سے. پڑھو اور تمہارا رب نہایت کریم ہے نہایت مہربان ہے. یہ تھے جبرائیل امین جو پہلی وحی لے کر آئے تھے. کائنات میں عجیب تبدیلی آ چکی تھی. بھٹکتی انسانیت کو ہدایت کا راستہ مل چکا تھا، لیکن اسی نبی کو پتہ نہیں کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے. فوراً غار سے نکلتے ہیں، دل دھک دھک کر رہا ہے. حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے پاس تشریف لائے اور فرمانے لگے زملونی زملونی مجھے چادر اڑھا دو مجھے چادر اڑھا دو. انہوں نے آپ کو چادر اڑھا دی یہاں تک کہ خوف جاتا رہا. اس کے بعد حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا آپ کو پورا واقعہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پورا واقعہ سنایا اور کہا کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے، سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. مجھے تو اپنی جان کا ڈر لگتا ہے. انی خشیت نفسی. ہماری اور آپ کی بیوی ہوتی تو نہ جانے یہ سن کر اس کا کیا حال ہوا ہوتا. جانتے ہیں دور اندیش بیوی نے کیا جواب دیا؟ کلا ہرگز نہیں. واللہ ما یخزیک اللہ ابدا انکا لتصل الرحم وتحمل الکل وتکسب المعدوم وتقری الضعیف وتعین علی نوائب الحق. بخاری شریف کی حدیث کا یہ ٹکڑا ہے اور تاریخی اعتبار سے یہ ایک بیوی کا جو جملہ ہے ایک شوہر کے لیے وہ واقعی رقم کرنے والا جملہ ہے، سونے کے پانی سے لکھنے لائق ہے. قطعا نہیں. حضرت ماں خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں یا رسول اللہ قطعا نہیں، اللہ کی قسم اللہ آپ کو ہرگز رسوا نہ کرے گا. آپ صلہ رحمی کرتے ہیں، درمانداؤں کا بوجھ اٹھاتے ہیں، تہی دستوں کا بندوبست کرتے ہیں، مہمان کی میزبانی کرتے ہیں اور مصیبت کے ماروں کی مدد کرتے ہیں. یا رسول اللہ آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی رسوا نہیں کرے گا. پیارے بھائیوں اور بہنوں، ایک انسان کی کمی اور کوتاہی پر ہر شخص سے چھپ سکتی ہے. ایک انسان کی جو کمی ہوتی ہے، کوتاہیاں ہوتی ہے، خامیاں ہوتی ہے، ہر شخص سے چھپ سکتی ہے لیکن بیوی سے نہیں چھپ سکتی. حضرت خدیجہ نے آپ کی کتاب زندگی کی گہرائی سے مطالعہ کیا تھا، اس لیے پورے اعتماد کے ساتھ جو آپ پر بیت رہی تھی آپ کے ساتھ پورے اعتماد کے ساتھ جواب دیا اور ہمت بندھائی کہ اس میں ضرور خیر کا پہلو ہوگا. اسی پر بس نہیں کیا بلکہ آپ کو لے کر اپنے چچیرے بھائی ورقہ بن نوفل کے پاس آئیں. ورقہ زمانہ جاہلیت میں عیسائی تھے، انجیل کے معلومات رکھتے تھے. اس وقت وہ بہت ہی بوڑھے اور نابینا ہو چکے تھے. حضرت خدیجۃ الکبریٰ نے ان سے کہا کہ بھائی جان ذرا اپنے بھتیجے کی بات سنیں. ورقہ نے کہا بھتیجے بولو کیا بات ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ دیکھا تھا بیان فرمایا. ورقہ نے غور سے بات سنی اور کہا گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے، گھبرانے کی بات بالکل نہیں ہے. یہ تو وہی فرشتہ ہے جسے اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام پر نازل کیا تھا.
काश मैं उस वक्त ताकतवर होता, काश मैं उस वक्त जिंदा होता जब आपकी कौम आपको निकाल देगी। आपने ताज्जुब से फरमाया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताज्जुब से फरमाया, औ मुखरिजियहुम, तो क्या ये लोग मुझे निकाल देंगे? वरक़ा बिन नौफल ने कहा, हाँ, जब भी कोई आदमी इस तरह का पैगाम लाया जैसा तुम लाए हो, तो उससे उसकी कौम ने निकाल दिया, उससे दुश्मनी हो गई लोगों की। और अगर मैंने तुम्हारा ज़माना पाया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वरक़ा बिन नौफल ने कहा, अगर मैंने तुम्हारा ज़माना पाया तो तुम्हारी ज़बरदस्त मदद करूँगा। इसके साथ कुछ दिनों के बाद वरक़ा की वफ़ात हो गई और वही भी रुक गई। चंद दिनों तक वही रुकी रही, ये इसलिए ताकि आप पर जो खौफ तारी हो गया था वो जाता रहे और दोबारा वही के आने का शौक पैदा हो जाए। मोहतरम नाजरीन, एक रोज की बात है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा से निकले और एक मैदान से गुजर रहे थे कि अचानक एक पुकार सुनी, एक आवाज सुनी। दाएं जानिब आपने देखा, बाएं जानिब आपने देखा, पीछे देखा, आगे देखा, कोई नजर नहीं आया। लेकिन कहीं कुछ नजर ना आया। उसके बाद जब आसमान की तरफ नजर उठाई तो देखते हैं कि वही फरिश्ता जो गारे हिरा में आया था, आसमान और जमीन के दरमियान कुर्सी पर बैठा हुआ है। जिब्राइल अमीन के रोब से आपका वजूद कांप उठा, यहाँ तक कि आप जमीन की तरफ जा झुके और डरे डरे सैयदा खदीजा के पास आए और कहा, मुझे चादर उड़ा दो, ज़म्मिलूनी, मुझे चादर उड़ा दो, कंबल उड़ा दो, मुझ पर कंबल डाल दो और ठंडे पानी के छींटे मारो। बीवी ने कंबल उड़ा दिया और पानी के छींटे मारने लगे। कुछ ही देर में ये आयत उतर रही है, या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम फअंज़िर, ऐ कंबल लपेटने वाले उठ जा और लोगों को उनके बदअमली के नताइज से डरा। मोहतरम नाजरीन, इस आयत के नाजिल होते ही नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजूद अपने लिए नहीं है बल्कि गैरों के लिए है। अब उठ जाएं, आराम का वक्त जाता रहा, लोगों की इस्लाह का काम शुरू कर दें, अल्लाह ताला कह रहा है। उनको बदअमली के नताइज से डराएं। चुनांचे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत के लिए उठ जाते हैं, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म आता है और अपने करीबी लोगों पर इस्लाम पेश करते हैं। इस्लाम कबूल करने वालों में सबसे पहले हजरत खदीजा हैं। आपकी बीवी थी। औरतों में सबसे पहले हजरत खदीजतुल कुबरा ने आप पर ईमान लाया। दूसरे नंबर पर जवानों में हजरत अबू बकर सिद्दीक जो आपके दोस्त हैं, जिन्होंने बिला झिझक इस्लाम कबूल कर लिया। तीसरे नंबर पर हजरत अली हैं। बच्चों में सबसे पहले हजरत अली ईमान लाए और गुलामों में हजरत ज़ैद बिन हारिसा। ये चार लोग हैं जिन्होंने पहले पहल इस्लाम कबूल किया। अब क्या था, चिराग से चिराग जलने लगा। हर तरफ लोग इस्लाम कबूल करने लगे। दावत इस्लाम का आगाज रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गारे हिरा से निकलकर जब घर में दाखिल हुए तो आपने बिस्तर पर आराम फरमाया। अभी इस्लाम के मुस्तकिल और दीन के बारे में सोच ही रहे थे कि सूरह मुद्दस्सिर नाजिल हुई और रसूल खुदा को उठ खड़े होने और डराने पर मुकर्रर किया। चुनांचे इस तरह पैगंबर अकरम ने दावत हक का आगाज किया। इस दावत के 3 मरहले थे। एक तो पोशीदा दावत, एक तो अपने खेश व अकारिब में दावत
اور ایک اعلانیہ طور پر عام دعوت۔ 3 مرحلے تھے اس دعوت کے۔ پوشیدہ دعوت، دعوت حق کے اس مرحلے کی مدت مورخین نے 3 سے 5 سال تک لکھے ہیں۔ مشرکین کی سازش سے محفوظ رہنے کے لیے رسول اکرم نے یہ فیصلہ کیا کہ عوام کی جانب توجہ دینے کے بجائے لوگوں کو فردن دعوت حق کے لیے تیار کریں اور کچھ طور پر باصلاحیت لوگوں سے ملاقات کریں، پوشیدہ طور پر باصلاحیت لوگوں سے ملاقات کر کے ان کے سامنے دین الہی پیش کریں۔ چنانچہ آپ کی جد و جہد سے چند لوگ آئین توحید کی جانب آ گئے، مگر ان کی ہمیشہ یہی کوشش رہی کہ اپنے دین کو مشرکین سے پوشیدہ رکھیں اور فرائض عبادت کو لوگوں کی نظروں سے دور رہ کر انجام دیں۔ جب مسلمانوں کی تعداد میں اضافہ ہوا اور 30 تک پہنچ گئی تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارقم کے گھر کو، جو کوہ صفا کے دامن میں واقع تھا، تبلیغ اسلام اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کا مرکز قرار دیا۔ آپ اس گھر میں 1 ماہ تک تشریف فرما رہے۔ آپ مسلمانوں کی تعداد، اب جب مسلمانوں کی تعداد 40 تک پہنچتی ہے، قریش کا رد عمل اب دیکھیے۔ اگرچہ قریش کو کم و بیش علم تھا کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم پوشیدہ طور پر دعوت دین حق کر رہے ہیں، لیکن انہیں اس تحریک کی گہرائی سے واقفیت نہیں تھی، اس لیے انہوں نے کسی رد عمل کا اظہار نہ کیا، کیونکہ اس سے انہیں کسی خطرہ کا اندیشہ نہیں تھا، مگر اس کے ساتھ ہی وہ اپنے گرد و پیش کے ماحول سے بھی بے خبر نہ تھے۔ چنانچہ وہ ان واقعات کی کیفیت بھی ایک دوسرے سے بیان کر دیتے تھے۔ رسول خدا نے اس موقع سے فائدہ اٹھایا اور اس عرصے میں آپ نے حزب اللہ جماعت حق کی داغ میں ڈال دی۔ دوسرے نمبر پر جو دعوت کا مرحلہ تھا، دوسرے نمبر پر جو آپ نے لوگوں کو دین کی دعوت پیش کی، عزیز و اقربا، یعنی دعوت کا یہ مرحلہ اس آیت مبارکہ کے نزول کے ساتھ شروع ہوا۔ وانظر عشیرتک الاقربین، اپنے رشتہ داروں کو عذاب الہی سے ڈرائیے۔ پیغمبر اکرم نے حضرت علی علیہ السلام کو اس کام پر مقرر کیا کہ آپ علیہ السلام کھانے کا انتظام کریں اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے عزیز و اقارب کو کھانے پر بلائیں تاکہ ان تک خداوند تعالیٰ کا پیغام پہنچ جائے۔ تقریباً 40 یا 45 آدمی آپ کے دسترخوان پر جمع ہوئے۔ رسول خدا جانتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم کہ لوگوں سے گفتگو کریں، مگر ابو لہب غیر متعلقہ باتیں شروع کر کے اور آپ پر سحر و جادوگری کا الزام لگا کر محفل کو ایسا درہم برہم کیا کہ اس میں اصل مسئلے کو پیش نہیں کیا جا سکا۔ اگلے روز آپ نے دوبارہ لوگوں کو کھانے پر مدعو کیا۔ جب لوگ کھانے سے فارغ ہو گئے تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جگہ سے اٹھے اور تقریر کے دوران فرمایا، اے عبد المطلب کے بیٹو، اے عبد المطلب کے بیٹو، خدا کی قسم مجھے قوم عرب میں ایک بھی ایسا جوان نظر نہیں آتا کہ اس سے بہتر چیز لے کر آیا ہو جو میں اپنی قوم کے لیے لے کر آیا ہوں۔ میں تمہارے لیے دنیا اور آخرت کی بھلائی لے کر آیا ہوں۔ خداوند تعالیٰ نے مجھے اس کام پر مقرر کیا ہے کہ میں تمہیں اس طرف دعوت دوں، اس بات کی دعوت دوں، تم میں سے کون ہے جو اس کام میں میری مدد کرے تاکہ وہ تمہارے درمیان میرا بھائی، وسیع اور جانشین بن سکے، تاکہ تم میں سے کوئی میرا مددگار، میرا بھائی، میرا وسیع اور جانشین بن سکے۔
رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 مرتبہ اپنی بات دہرائی اور ہر مرتبہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہاتھ اٹھا کر اعلان کیا کہ میں آپ کی مدد و پشت پناہی کروں گا۔ عزیز و اقارب کو ہی کیوں پہلے دعوت حق دی گئی؟ عزیز و اقارب کو کیوں پہلے دعوت دی گئی؟ آپ دیکھیں تاریخ اٹھا کر کے سیرت کا چیپٹر آپ مطالعہ کریں تو آپ کو پتا چلے گا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے اپنے عزیز و اقارب کو بلا کر کے دین حق کا پیغام ان تک پہنچانے کی کوشش کیا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ اس سوال کے جواب میں کہا جا سکتا ہے کہ دعوت عمومی سے قبل دعوت عمومی یعنی عام دعوت سے پہلے عقل و دانش کی روح سے یعنی عقل اور دانش کی روح سے عزیز و اقارب کو ہی دعوت دی جانی چاہیے، کیونکہ یہ امر واقعی ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ اقدام انتہائی حساس مرحلے اور خطرناک حالات میں دعوت حق کی بنیادوں کو استوار کرنے کا بہترین ذریعہ تھا، کیونکہ عزیز و اقارب کی توجہ کو اپنی طرف مبذول کر کے ہی پیغمبر اکرم دشمنان اسلام کے خلاف طاقتور دفاعی محاذ قائم کر سکتے تھے۔ اس کا کم از کم اتنا فائدہ تو تھا ہی کہ اگر ان کے دل میں آپ کے دین کی طرف متوجہ نہ بھی ہوئے، وہ لوگ اگر آپ کے دین کی طرف متوجہ نہ بھی ہوتے تو بھی وہ رشتہ داری اور قرابت کی بنا پر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی تحفظ، آپ کی حفاظت اور دفاع کے لیے اٹھ کھڑے ہوں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان انسانی کوتاہیوں اور اپنی ذات میں تنظیمی قوت کا خوب اندازہ لگایا اور یہ جان لیا تھا کہ وہ کون سی طاقتیں ہیں جو آپ کی مخالفت کریں گی اور آپ سے برسر پیکار ہوں گی۔ عام دعوت حق دینے کا طریقہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو رہا ہے، فَاصْدَعْ بِمَا تُؤْمَرُونَ وَأَعْرِضْ عَنِ الْمُشْرِكِينَ، اس آیت سے جس چیز کا آپ کو حکم دیا جا رہا ہے اسے کھلے عام کھلم کھلا بیان کرو اور مشرکین کی پرواہ نہ کرو۔ تمہارا مذاق اڑانے والوں کے لیے ہم کافی ہیں۔ آپ کو اس کام پر مقرر کیا گیا کہ سب کو دین اسلام قبول کرنے کی دعوت دیں۔ چنانچہ اس مقصد کی خاطر آپ کو صفا پر تشریف، آپ کوہ صفا پر، صفا ایک پہاڑ ہے، اس پہاڑ پر آپ تشریف لے گئے اور اس جم غفیر کے سامنے جو اس وقت وہاں موجود تھا، آپ نے اس کے سامنے تمہید کے ساتھ تقریر شروع کی، خطاب شروع کیا۔ اگر میں یہ کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے تمہاری گھات میں دشمن بیٹھا ہوا ہے اور تمہارے لیے اس کا وجود سخت خطرے کا باعث ہے تو کیا تم میری بات کا یقین کرو گے؟ قوم کو مخاطب کر کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سب نے ایک زبان ہو کر کہا کہ ہاں، ہم آپ کی بات کا یقین کریں گے، کیونکہ ہم نے آپ کی زبان سے اب تک کوئی جھوٹی بات نہ سنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ فَإِنِّي نَذِيرٌ لَكُمْ بَيْنَ يَدَيَّ عَذَابٌ شَدِيدٌ، اب جبکہ تم نے میری راست گوئی کی تصدیق کر دی ہے، سچ بولنے کی تصدیق کر دی ہے، تو میں تمہیں بہت ہی سخت عذاب سے آگاہ اور خبردار کر رہا ہوں۔ رسول خدا کی یہ بات سن کر ابو لہب بول اٹھا اور کہنے لگا، وائے تیرے حال پر کیا، تو نے یہ کیا بات کہنے کے لیے ہمیں یہاں پر جمع کیا تھا؟ خداوند تعالیٰ نے اس گستاخ کی تنبیہ اور اس کے چہرے سے کینہ کو ظاہر کرتے ہوئے، کینہ کو بے نقاب کرتے ہوئے، اس کے دل میں جو بات تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جو اس نے گستاخی کی، اس کو دور کرنے کے لیے سورہ لہب نازل فرمائی، اس کو ظاہر کرنے کے لیے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے سخت ناراضگی کا مظاہرہ کیا۔ تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنى عنه ماله وما کسب
सयस्ला नारन ज़ात लहब वम्रातुहु हम्मालतल हतब फी जीदिहा हब्लुम मिन मसद। अबू लहब के हाथ टूट जाएं। जब अबू लहब ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि ए मोहम्मद, क्या तुमने यही सब बातों के लिए हम लोगों को यहाँ इकट्ठा किया था? तुम्हारा पूरा दिन खराब जाए, तुम बर्बाद हो जाओ, तबाह हो जाओ, तरह तरह की अनाप शनाप बातें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाया और लोगों को आपसे बिल्कुल मुतनफिर कर दिया। तो अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह लहब नाजिल किया और फरमाया अबू लहब के हाथ टूट जाए, ना उसका माल उसके काम आया और ना कमाया हुआ। अनकरीब उसे आग में डाला जाएगा और उसकी बीवी लकड़ी ढोने वाली को जिसके गले में बंधी हुई रस्सी है। तो दोस्तों, वीडियो लंबी हो रही है, आज के वीडियो में हम इतना ही तक बस करते हैं। इंशाअल्लाह आगे हम सीरत